मोहतरम हजतुल इस्लाम मोहतरम मौलाना जका साहब नजफी साहब किबला का दरख्वास्त करता हूँ आपकी तकरीर के लिए आज ब्रदर ईमानी, मैंने अपने इस मजमून का उन्वान रखा है कुफ्र के अंधेरे में हक का सूरज अबू तालिब। मजमून मैंने इसलिए लिखा है कि हमारे बहुत से नौजवान, बहुत से वो हजरात जो न तारीफ़ पढ़ सकते हैं और न उर्दू ज़बान से वाकिफ़ हैं, न जो है वो उनके पास इतना वक्त है, मुख्तलिफ़ किस्म की ऐसी रुकावटें हैं, मगर ये मजलिसों का और महफ़िलों का फैज़ है कि जो उन तक खुतबा के ज़रिए पहुँच जाता है। लायक मुबारकबाद हैं वो खुतबा लायक मुबारकबाद हैं जो कौम को जगा दिया करते हैं। बिरादरान ईमानी, एक खतीब मेरी निगाहों के सामने है, 50 साल से 60 साल से मजलिसें सुन रहा हूँ, मगर मैं ये देखता हूँ कि कुदरत हर दौर में अपने दीन के लिए ऐसे लोगों को भेज देता है जो मौका ब मौका लोगों को जगाते रहें, लोगों को मौका ब मौका दीन बताते रहें अपने मुख्तसर अल्फाज में, मगर तहरीरें बाकी रहती हैं, तकरीरें हवा हो जाती हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप हज़रात मेरे इस मजमून को सुनें और इस मजमून को सुनकर अपनी राय से मुझे आगाह करें। बितख़सीस मैं उन खुतबा से और स्टेज पर बैठने वाले तमाम शुअरा और उदबा और मुफक्किरीन से इस बात की दरख्वास्त करता हूँ कि इसमें जो कमी महसूस हो वो उसकी मुझे इत्तला दें। बिरादरान ईमानी, मजमून तो बहुत मुख्तसर है मेरे नज़दीक, लेकिन बाज़ अहम बातें हैं और उन अहम बातों में अहम निकात है, उन बातों में बहुत अहम निकात है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही व हबीबिही मुहम्मदिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही वल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला क़ाल मुमिनुन मिन आलि फ़िरऔन यक्तुमु ईमानहु अतक़्तुलूना रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह वक़द जाअकुम बिल बय्यिनात मिन रब्बिकुम। इला आखिर आयत तवील है, सिर्फ मैं आपको उसका तर्जमा सुनाता हूँ। फ़िरऔन वालों में से एक मोमिन ने जो अपने ईमान को छुपाए हुए थे कहा कि क्या तुम लोग किसी शख्स को सिर्फ इस बात पर कत्ल कर रहे हो कि वो कह रहा है कि मेरा परवरदिगार अल्लाह और वो तुम्हारे रब की तरफ से खुली हुई आयतें लेकर आया है। अगर वो झूठा है तो उसका अज़ाब उसके सर होगा, और अगर सच्चा निकल आया तो जिन बातों से डरा रहा है तो मुसीबतें तुम पर नाजिल भी हो सकती हैं, वो मुसीबतें तुम पर नाजिल भी हो सकती हैं। बेशक अल्लाह किसी ज़्यादती करने वाले और झूठे की रहनुमाई नहीं करता है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। अब तक जिन लोगों को हिदायत हासिल नहीं हुई कुरान पढ़ने के बावजूद, ये समझ लीजिए कि वो झूठे हैं, और जो झूठे हैं उनकी अल्लाह हिदायत नहीं करता। बिरादरान ईमानी, इससे पहले कि मजमून आगे बढ़े, मुझे तकरीर के लिए कहा गया था, मगर मौजूद की अहमियत के पेश नज़र मैंने मजमून लिख कर पेश करना मुनासिब समझा, और बहुत सी अहम बातों के ज़ाय हो जाने के डर से सोचना पड़ा कि लिख कर पढ़ूँ और आप हज़रात के हुस्न समात की नज़र करूँ। अबू तालिब अलैहिस्सलाम कुफ्र के अंधेरे में हक़ का सूरज थे। इस बात को समझने के लिए बेशत पैगम्बर से पहले की तारीख़ अरब का मुताले की तरफ रुजू करना बहुत ज़रूरी है। यानी एलान नबूवत से पहले का ज़माना, उस ज़माने का एक छोटा सा मंज़र पेश कर रहा हूँ। शहर मदीना मुनव्वरा, जिसको यसरब कहा जाता था, शहर मदीना मुनव्वरा जिसको यसरब कहा जाता था, और जो उलमाए यहूद व नसारा और दीन इब्राहीम के मानने वालों का
एक लिहाज से मरकज़ था। मदीना यसरब था, यसरब मरकज़ था अदियान का। किन अदियान का? जो इस बात का दावा करते हैं कि हमारा मज़हब आसमानी है। इस शहर को उसी ज़माने से रसूल अकरम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरम कहा गया है। उसी वक्त से ये हरम मशहूर था, हरम कहा गया है। सोफ़ इब्राहिम मूसा और तौरात और इंजील में और उस ज़माने के उलमा की रिवायात और तारीख़ और तशरीहात की किताबों में, तफसीरों में मौजूद था और सीना बसीना चला आ रहा था कि ये पाकीज़ा शहर तैबा या तैयबा, यसरब, मदीना, खातिमुन नबीन सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरम है। इस पाक शहर से अक्सर तिजारती काफ़िले शाम यमन से मक्के की तरफ, मक्का मुकर्रमा की तरफ जाते थे और मक्के से मदीना होते हुए शाम और यमन की तरफ जाते रहते थे। एक दिन एक काफ़िला आता दिखाई दिया जो मक्के का रुख कर रहा था। उसी असना में रास्ते के करीब मैदान में चंद लड़के खेल रहे थे। काफ़िले पर नज़र पड़ते ही उन लोगों में एक बहुत हसीन और बारोग लड़का, जिसके सर पर गहरे स्याह बालों के साथ बालों की एक सफ़ेद और ख़ूबसूरत लट भी नज़र आ रही थी, जो हैरत अंगेज़ तौर पर खूबसूरत लगती थी और हुस्न और रूब दबदबे में इजाफा करती थी। वो लड़का एक छोटी सी बुलंद जगह की तरफ बढ़ा और लड़कों को आवाज़ दी, मेरे पास आओ, मेरे पास आओ। सब लड़के दौड़ते हुए चारों तरफ इकट्ठा हो गए। तो उसने कहा कि तुम सब से कुछ कहना चाहता हूँ। ये कहकर उसने अपने ख़ानदानी फ़ज़ाइल और शान व शौकत, सखावत और बहादुरी को बयान करना शुरू किया। उधर से काफ़िले का सरदार करीब आ चुका था और लड़के की तकरीर दिलपजीर को और उसकी फसाहत को सुनकर हैरत से देख रहा था। आप जरा मुतवज्जे हैं। हैरत से देख रहा था। तब लड़के ने मुतवज्जो पाकर कहा, मैं अरब व हिजाज के सैयद और सरदार का बेटा हूँ, लेकिन अहले ख़ानदान और मेरे चचा शायद मुझको भूल गए। मैं मक्का जाना चाहता हूँ, वो मेरी दरियाल है। सरदार अपने घोड़े से उतर कर नज़दीक आए। हुस्न सूरत और शीरी गुफ्तारी को देखकर अपने भाई जनाब हाशिम की याद आ गई और कहा कि मेरे लाल, मेरे जिगर, हम इतने दिन तुमसे दूर रहे जिसका हमको अफसोस है, आओ हमारे साथ चलो। मगर मदीने के लड़कों ने सुना तो बहुत बुलंद शोर के साथ आवाज़ दी, अय अहले यसरब, मदीने के चिराग को काफ़िले वाले ले जा रहे हैं, शैबतुल हम्द को लोग ले जा रहे हैं, जल्दी आओ। ये शोर सुनकर मदीने के मर्द, औरतें, यहूदी, ईसाई, मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग दौड़ पड़े, रास्ता रोक लिया और कहा कि हमारे यसरब के चिराग को कहाँ ले जा रहे हैं। मजमे से एक मौलमा की आवाज़ आई। यह आवाज़ लड़के की माँ की आवाज़ थी। माँ ने लाल को कलेजे से लगाया और कहा, ये सरदार काफिला मेरे बच्चे के चचा, मेरे बेटे के चचा हैं, इन्हें से ले जाने का हक है। सरदार ने, जिनका नाम मुत्तलिब था, गौर से सुनिएगा, सरदार ने जिसका नाम मुत्तलिब था कहा, ये मेरी भावज है, ये लड़का हमारे भाई हाशिम का बेटा है। माँ ने बेटे को इस वादे पर रुख्सत किया कि लड़के को कभी कभी ननियाल आने दिया जाएगा। जब जनाब मुत्तलिब अपने भतीजे को लेकर चले तो सरहद मक्का से करीब आपने अपने काफ़िले के साथियों से कहा कि मक्के मदीने में ये न कहना कि ये मुत्तलिब का भतीजा है, ये कहना कि ये अब्दुल मुत्तलिब है। ये न कहना कि ये मुत्तलिब है, ये कहना कि अब्दुल मुत्तलिब है, ये कहना कि अब्दुल मुत्तलिब है। ये वही अब्दुल मुत्तलिब हैं जिन्हीं ने अब्राहा के पास जाकर कहा था कि मेरे ऊँट तुम्हारे आदमी ले आए हैं, मेरे ऊँट वापस करो। अब्राहा की आंखों में आंखें डालकर गुफ्तगू करने वाला ये बदलुल अरब ही था, जो हाथियों के लश्कर के दबदबे और बादशाह के रुख को हीश समझ रहा था। अब्राहा ने कहा, तुमको काबे की नहीं अपने ऊँटों की फिक्र है? तो नहायत शान और यकीन और ईमान के साथ इंतहाई मदीन लहजे में कहा कि ऊँट मेरे हैं, जो काबे का मालिक है वही इसकी हिफाजत करने वाला है, वही हिफाजत करने वाला है। अब्दुल मुत्तलिब का लहजा ऐसा मतीन और संजीदा और मजबूत और मुहकम था कि अब्राहा कुछ जवाब न दे सका और उसे कहना पड़ा कि इनके ऊँट वापस करो।
اہل مکہ خوف سے پہاڑوں اور ٹینوں کے پیچھے چھپ گئے تھے، دونوں طرف حیرت تھی، اور آپ اپنے اونٹ لے کر نہایت شان کے ساتھ واپس ہوئے۔ یہ وہی عبد المطلب ہیں جو جناب عبداللہ اور جناب ابو طالب کے والد ہیں۔ صلوات محمد علی محمد پر۔ یہی وہ ہیں جنہیں نے جناب عبداللہ کے انتقال کے بعد ایک دن جناب ابو طالب سے فرمایا، ابو طالب آؤ چلو زمزم کو دوبارہ نکالیں۔ زمزم کو دوبارہ، لوگ نمک حرام ہوتے ہیں، امت کا بخت زمزم حرام ہے۔ صلوات محمد علی محمد۔ سمجھا؟ آؤ زمزم کو دوبارہ نکالیں۔ سینکڑوں برس سے زمزم چھپ گیا تھا۔ بیٹے نے فوراً تعمیل کی، خانہ کعبۃ اللہ سے چند گز آگے بڑھ کر فرمایا یہاں کھودو۔ جناب ابو طالب نے کھودنا شروع کیا۔ ابراہیم خلیل اللہ اور اسماعیل ذبیح اللہ کے دونوں جانشینوں نے زمزم برآمد کیا۔ غور فرمایا، ابراہیم خلیل اللہ اور اسماعیل ذبیح اللہ کے دونوں جانشینوں نے زمزم برآمد کیا۔ ان تمام باتوں سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ خاندان صاحب کرامات اور صاحب الہام تھا۔ صاحب الہام تھا۔ یہ توحید پرست تھے، اوصیاء انبیاء سے تھے، یہ مومن تھے۔ وہ آیت جس سے میں نے مضمون شروع کیا ہے وہ سورہ غافر یعنی سورہ مومن کی آیت ہے۔ وہ شخص جو آل فرعون میں رہ کر اپنے ایمان و ایقان کو پوشیدہ رکھ کر دین کو چھپا کر دین پر عامل تھا، وہ مومن آل فرعون، اور وہ عظیم شخصیت جو اپنے دین کو نہایت تدبر تفکر کے ساتھ چھپائے ہوئے تھا، وہ کھلم کھلا خاتم النبیین سید المرسلین اور ان کے پیغام کی محافظت کر رہا تھا۔ اس کو مومن قریشی کہنا چاہیے۔ مومن قریش جناب ابو طالب و اجداد کی طرح موحد اور انبیاء و مرسلین کے اپنے اپنے زمانے سے پابند رہے۔ جناب عدنان اور جناب ہاشم اور جناب عبد المطلب کے سینوں میں وہ راز رسالت پوشیدہ تھا جو جناب عبداللہ اور جناب ابو طالب کے سینوں میں منتقل ہوا۔ ابو طالب جیسا عظیم بطل العظیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت اور حفاظت قدم بقدم کر رہا تھا۔ یہ آپ پورا واقعہ جو میں نے عرض کر دیا، اس میں آپ دیکھیں گے اس بچے کی تقریر سے لے کر میرا مضمون جہاں تک پہنچا یہاں تک آپ نے دیکھا ہوگا بچے کو الہام ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا؟ بچے کو الہام ہوا تھا، اور الہام کے بعد یہ کہنا جناب مطلب کا کہ تم وہاں جا کے یہ نہ کہنا کہ یہ میرا بھتیجا، یہ کہنا یہ عبد المطلب ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس راز کو چھپایا جا رہا تھا، ابھی اس کو افشا کرنے کا وقت نہیں آیا تھا۔ مطلب بھی جانتے تھے کہ کیا ہونے والا ہے، اور عبد المطلب بھی جانتے تھے کیا ہونے والا ہے۔ آپ نے دعوت الشرا آپ ہی گھر میں ہوئی تھی، جناب پیغمبر اسلام نے دعوت دی تو حاضرین نے خاموشی اختیار کی۔ دعوت الشرا آپ ہی گھر میں ہوئی تھی، جناب پیغمبر نے اسلام کی دعوت دی تو حاضرین نے خاموشی اختیار کی۔ علی نے لبیک فرمایا، پہلے یا رسول اللہ کے ساتھ فرمایا میں آپ کا ناصر و مددگار ہوں گا۔ آپ نے ارشاد فرمایا ان ھذا اخی و وصی و خلیفتی واسمعوا واطیعوا۔ یہ سن کر سب اٹھ کھڑے ہوئے اور تمسخرانہ استہزاء کے ساتھ مسکرا کر ابو طالب سے کہنے لگے تم اپنے بیٹے کا حکم سنا کرو اور اس کے فرمان پر عمل کیا کرو۔ ابو طالب کی پیشانی پر شکن تک نہ آئی اور آپ نے رسول سے کوئی نہ شکایت کی نہ علی کو منع کیا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے خاموشی اور دشمن کو جواب نہ دینا بلکہ صبر کر لینا السکوت کالاقرار کی زندہ مثال ہے۔ یعنی آپ نے نبوت اور امامت و اسلام کی حقیقت کو قبول فرمایا تھا، نہ کبھی نبوت کو روکا نہ امامت کو ٹوکا، بلکہ اپنی حمایتوں میں اضافہ کر دیا۔
میں بحیرہ رائب کا واقعہ چھوڑتے ہوئے جناب ابو طالب کے واقعے کو عرض کرنا چاہتا ہوں، جس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ آپ رسالت کی امانت کے رازدار و محافظ تھے، رسالت کی امانت کے رازدار اور محافظ تھے۔ سواد اعظم کے عالم نے اپنی مشہور کتاب ملل و نحل میں لکھا ہے، ایک سال آسمان مکہ اپنی برکت اہل مکہ سے روک لی، یعنی بارش رک گئی، قحط بڑھ گیا، بری حالت ہو گئی، تو لوگ جناب ابو طالب کے پاس آئے۔ ایک بات کی متوجہ کرنا چاہتا ہوں، لوگ ابو طالب کے پاس آئے۔ ابو طالب سردار مکہ تھے، پیغمبر تو نہیں تھے، نبی نہیں تھے، رسول نہیں تھے، نہ بظاہر کسی رسول اور نبی کے جانشین تھے، مگر لوگ جانتے تھے کہ یہ شخص خدا رسیدہ ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ یہ شخص خدا رسیدہ ہے، اسی کے پاس جانا چاہیے۔ بس یہی وہ سیرت تھی جو امت نے اختیار کی، جب پریشان ہوئے علی کے در پر آئے۔ صلوات بھیجیں محمد آل محمد۔ اپنی برکت اہل مکہ سے روک لی تو لوگ جناب ابو طالب کے پاس آئے کہ قوم کو سخت قحط میں گھیر لیا ہے، کیا کیا جائے؟ ابو طالب نے حکم دیا کہ میرے بھتیجے محمد کو لاؤ۔ حضرت ابھی شیرخوار تھے، ابھی شیرخوار ہی تھے، انہیں گود میں لے کر خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ جناب ابو طالب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آغوش میں لے کر، یہ آوا ہے، آوا یعنی آغوش، ابھی آپ نے سنا علم یجد کا یتیمن فآوا، کیا ہم نے تم کو یتیم پایا تو آغوش عطا نہیں کی؟ ابو طالب کی آغوش کا تذکرہ ہے قرآن مجید میں۔ لوگ کہتے ہیں معاذ اللہ کہ جناب سرور کائنات کے چچا معاذ اللہ بخشے نہیں جائیں گے۔ جناب سرور کائنات نے ارشاد فرمایا ہے، اخلاق کا درس دیا ہے، یتیم کے سر پر جو کوئی ہاتھ پھیر دے گا، یتیم کے سر پر جو کوئی ہاتھ پھیر دے گا، اس کے سر پر جتنے بال ہیں ان بالوں کے برابر اس کے لیے ثواب لکھا جائے گا۔ یہ بیان کرنے والا خود یتیم تھا، اور اس یتیم کو ابو طالب نے پالا ہے۔ اب اس کے ساتھ خدا کیا شروع کرے گا یہ خود سوچ لو، یا تو خدا و قرآن سے انکار کر دو یا نبی کے حکم سے انکار کر دو۔ اور بارگاہ الہی میں 3 مرتبہ عرض کیا کہ بچے کے حق کا واسطہ ہم پر باران رحمت نازل فرما۔ تاریخ لکھتی ہے، تاریخیں لکھتی ہیں، تاریخیں لکھنے پر مجبور ہیں۔ 500 حوالے ہمارے پاس موجود ہیں جس میں علی بن ابی طالب اسلام کے فضائل ان کے دشمنوں نے لکھ کر ہم کو دیے ہیں۔ 500 حوالے ہیں، اس سے بھی زیادہ ملیں گے اگر غدیر پڑھنے، الغدیر علامہ امینی 600 سے زیادہ آیتیں میرے مولا کائنات علی بن ابی طالب اسلام کی شان میں نازل ہوئی ہیں۔ تاریخ لکھتی ہے کہ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ افق کے کنارے سے ایک بادل کا ٹکڑا نمودار ہوا اور مکے کے آسمان پر چھا گیا، اور اتنا برسا، اتنی بارش ہوئی کہ اہل مکہ کو خوف ہوا کہ کہیں مسجد الحرام ویران نہ ہو جائے۔ اس کے بعد وہ تحریر میں فرماتے ہیں کہ پیغمبر پر ایمان رکھنے کا ثبوت اور اسی کو پیغمبر کی مدح کے قصیدے یعنی نعت رسول کا ایک موقع۔ میں آپ حضرات کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا، چند باتیں مختصر سی مضمون کو چھوڑتے ہوئے عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ جناب ابو طالب آدمی نعت نبی، نعت نبی، نعت نبی، نعت نبی کہہ رہی ہے دنیا، بڑے فخر سے کہہ رہی ہے۔ ابو طالب نے اس زمانے میں نعت نبی کہی کہ اگر کوئی کہتا تو اس کی زبان کاٹ لی جاتی، اس کا
पत्थर उतार दिया जाता, उसको कत्ल करके टुकड़े टुकड़े कर दिया जाता, मगर अल्लाह रे अबू तालिब का दबदबा, अली ने नात, नबी ने अबू तालिब ने नात कही और ऐसी नात कही कि आज तक वो जिंदा है। दुनिया पढ़ ले कि अबू तालिब ने क्या कहा था, अबू तालिब का ईमान क्या था। सारी उम्मत का क़यामत तक आने वालों का ईमान एक तरफ, अबू तालिब का ईमान एक तरफ। जब जवान हो गए थे पैगंबर अकरम, तो इसी बात को जनाब अबू तालिब ने अपने कसीदे में पढ़ा। कसीदे में क्या पढ़ा था? वब्यद यस्तस्क़ल ग़माम बिवजहिही सिमामुल यतामा इस्मतुल अरामिली। गौर से सुनिएगा, मगर मैं कीमत लिए बगैर इसका तर्जुमा आपको नहीं सुनाऊंगा, मुझे कीमत चाहिए। ये वो है, ये बच्चा वो है जनाब सरवर कायनात, ये बच्चा वो है जिसके बादल से चेहरे बरकत बरसाने के लिए पानी मांगते हैं। बारिश बरसाती, ये यतीमों की पनाहगाह और बेवाओं के मुहाफिज। इसके बाद एक जगह इरशाद फरमाते हैं कि यलूज़ु बिल हलाक मिन आले हाशिम, बनी हाशिम से जो लोग चल बसे हैं वो इसी से पनाह लेते हैं। जो चल बसे हैं, जिंदा है नहीं, जो चल बसे हैं वो इसी से पनाह लेते हैं, वो इसी से पनाह लेते हैं और इसी के सदक़े में नेमात और एहसानात से बहरामंद होते हैं। कसीदा तो बहुत तवील है, मैं क्या खिदमत में आपके अर्ज़ करूँ। इन तमाम बातों को अहले सुन्नत की सवाद आज़म या स्याह नहीं, अब आप चाहें तो कह लें, मैं रोक नहीं सकता। सवाद आज़म या स्याह सित्ता के अलावा सैकड़ों तारीख और तफसीर और शेर की किताबों में लिखा है, अपनी असनाद से लिखा है, अपने रावियों की रिवायात से लिखा है, फिर भी खुद ही इन सब से मुनकिर हैं। इसकी दो अहम वजूह मेरे नज़दीक हैं और मुझे यकीन है हमारे उलमा भी दोनों वजूह के कायल हैं। सबसे पहले जो लोग इन बातों के कायल नहीं हैं और अली इब्न अबी तालिब के मुखालिफ हैं, जब ये देखते हैं कि अली के फ़ज़ाइल व मनाक़िब बकसरत हैं, किसी भी फजीलत के मैदान में अली पीछे नहीं हैं, कुल आलम कोई मिसले अली नहीं है, तो हसद और एहसास कमतरी में मुब्तला होकर हमारे उन बुजुर्गों मुब्तला होकर हम मुब्तला होकर इनकार करते हैं फजीलत अली इब्न तालिब खान की। क्यों? इसलिए कि ऐसे अजीम फ़ज़ाइल व मनाक़िब का एक शम्मा, एक ज़र्रा भी उनके बुजुर्गों में नहीं है, जिन्होंने इन लोगों से दीन लिया है। जिन लोगों से उन्होंने दीन लिया है उनमें ऐसी कोई फजीलत है ही नहीं। क्या कर रहा हूँ? अगर है तो हम झूठ कहते हैं, तुम में अगर हिम्मत है तो ऐसा झूठ घड़ के तुम भी लाओ। भाई अगर झूठ हम कह रहे हैं तो तुम भी, लेकिन ला ही नहीं सकते ना। झूठ झूठ है, सच सच है। शम्मा भी नहीं, इनकार कर देते हैं, यानी एहसास कमतरी की बिना इनकार कर देते हैं। किसी का बाप अली के वालिद की तरह नहीं, कोई अली की तरह नहीं। हाँ, अली ना अली की माँ की वालदा की तरह है, ना औलाद अली की तरह है, ना अली की तरह, ना अली के वालिद की तरह, ना अली के वालदा की तरह, ना अली के बेटों की तरह, ना अली की औलाद की तरह, अबू तालिब की औलाद की तरह नहीं है। शिद्दत एहसास कमतरी में डूब गए, ये देखकर एहसास कमतरी में डूब गए। दूसरी बात वाज़ेह है, हज़रत ने ईमान और यकीन की कसौटी मोहब्बत अली और औलाद अली को पर मुनहसर कर दिया है कि अहले बैत को हमने मेयार ईमान बनाया है और इस कसौटी पर वही कसा हुआ होता है जो ख़ुद तय्यबुल वलद होता है।
والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زیادہ نہیں مانی، مضمون تو بہت بڑا ہے، لیکن آپ کی خاطر کہ آپ حضرات کو زیادہ زحمت ہوگی، میں اس بات کو مختصر کر کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد۔ جناب عبد المطلب اور جناب ابو طالب کی حیات پاک کے حالات اور واقعات سے صاف پتہ چلتا ہے، صاف علم حاصل ہوتا ہے کہ خاتم النبیین کی آخری سال کے راز کے امین تھے۔ جناب ابو طالب کی ہی وہ عظیم شخصیت تھی جنہوں نے اپنی سیادت و سرداری کے انداز و عمل سے ایک طرف قریش پر ہمیشہ اپنا دبدبہ قائم رکھا، کوئی بھی تلوار لے کر سامنے آنے کی ہمت نہ کر سکا۔ خدا اور رسول کی قسم کھا کر کہتا ہوں، یہ الفاظ جب میں لکھ چکا تو اتفاق سے ایک تاریخ میرے سامنے رکھی تھی، میں نے دیکھا تو ایک ورق الٹا، اس ورق میں خود جناب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ جب تک میرے چچا ابو طالب رہے اس وقت تک کسی میں یہ ہمت نہیں تھی کہ وہ میرے قتل کا ارادہ کرتا۔ یاد رکھیے، اب اتنے واقعات ہو گئے، نہ ابو طالب نے اپنی تلوار کے قبضے پر ہاتھ ڈالا، نہ کسی کو دھمکی دی، تلوار کے قبضے پر ہاتھ بھی نہیں ڈالا، دھمکی بھی نہیں دی، ہر چیز کو خاموشی سے سہتے رہے۔ یہ دبدبا ایسا تھا کہ کسی کی ہمت نہ ہو سکی کہ تلوار لے کر کھڑا ہوتا۔ وہ بعد میں تلوار میں نکالی گئی، شب ہجرت، تلوار بھیجے محمد آل محمد، وہاں باپ نے تلواریں روکی، یہاں بیٹے نے تلوار روک لی، ہر تلوار کو کن کر دیا، ایک نیند میں کل کر دیا۔ بانی اسلام کے اعلان بعثت سے پہلے اور آپ سے متعلق ہر واقعہ قابل غور ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ کے عقد میں کہنے والی سب سے پہلی شخصیت جناب ابو طالب کی تھی۔ دین ابراہیمی، دین حنیف کا آپ نے اسی خطبے میں ذکر کیا، بعد میں یہ الفاظ عرب و عجم میں قرآن مجید میں لوگوں نے بعد میں پڑھے اور بعد میں سنے۔ سب سے پہلے ابو طالب نے شاعر اللہ کی عظمت اور احترام کو اپنے آباء طاہرین کی ہمت اور شجاعت کے ساتھ بچایا۔ زمزم سے فیض اٹھانے والے ہر شخص پر عبد المطلب اور ابو طالب کا احسان ہے اور رہے گا۔ سب سے پہلے آپ کی فکر پر آپ کے والد عبد المطلب صاحب الہام کی نظریں مرکوز تھیں۔ اپنے کسی بھائی کے کسی بیٹے کو آپ نے نہیں دیکھا، سب کو نظر انداز کیا، بلکہ صرف اپنے اس فرزند کو دیکھا جو نہایت متین اور نہایت سوجھ بوجھ والا اور نہایت بردبار تھا۔ جناب سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نے اپنے لیے منتخب فرمایا۔ آج دنیا نعت نبی پر کہنے پر فخر محسوس کرتی ہے۔ وہ زمانہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا جرم تھا، کلمہ پڑھنا تو کجا، لوگ قتل و خونریزی پر، پتھر بازی پر آمادہ ہو جاتے تھے۔ اس وقت جب ماحول خونخوار تھا، آپ نے حضرت کی شان میں قصیدے کہے۔ آج دنیا اس کو نعت کا نام دیتی ہے، قصیدے آپ نے کہے۔ ایک قصیدے میں آپ نے جناب حمزہ اپنے سوتیلے بھائی سے کہا، اور سرور کائنات کے جو سرور کائنات کے چہیتے تھے، جناب حمزہ کے لیے ایک روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھ شریک بھائی بھی تھے اور چچا بھی۔ ان سے کہا، جناب ابو طالب ان کو بہت چاہتے اور فرمایا کہ ایک دفعہ فرمایا کہ اے حمزہ، کبھی نہ چھوڑنا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی نہ چھوڑنا، یہ جو کچھ کہتا ہے سچ کہتا ہے، یہ جو کہتا ہے سچ کہتا ہے۔ اور ایک جگہ ایک عجیب چیز آپ کو بتاؤں، مگر سلوات پڑھیے تو بتا۔ ایک جگہ ایک لفظ میں قرآن میں اس کی تفسیر میں لوگوں نے بعد میں سنا، وہ آپ کے قصیدے کا ایک شعر ہے جس میں آپ نے اشارہ وَإِنَّ فَخْرَكَ یا قوم إِنَّ مُحَمَّدًا وَإِنَّ فَخْرَكَ
یا قوم ان محمدن هو المصطفیٰ من سرہا و کریمہا، اے قوم فخر کر کہ یقیناً یہ محمد یہ مصطفیٰ ہے، یہ مصطفیٰ ہے۔ سب سے پہلے مصطفیٰ جناب سرور کائنات کو جناب ابو طالب نے کہا، بعد میں دنیا نے مصطفیٰ کہا اور سمجھا۔ صلوات بھیجے محمد آل محمد۔ اور یہ وہ ہے جس کے پاس خدا کے راز ہیں، یہ وہ ہے جو کریم ہے۔ آپ بلا شبہ محافظ و سرپرست رسول تھے، یعنی ابو طالب محسن اسلام و ایمان تھے۔ دنیا جانتی ہے، تاریخیں بھری پڑی ہیں جن میں لکھا ہے کہ کفار قریش اور مشرکین سے بچانے کے لیے آپ نے اس غار میں رہنا قبول کر لیا جو شیب ابو طالب کہلاتا تھا، اور وہاں بھی آپ حضرت کی جان اور سلامتی کے لیے ان کے سونے کی جگہ بدل دیا کرتے تھے، اور ان کی جگہ کبھی جعفر، کبھی عقیل اور کبھی علی علیہ السلام کو لٹا دیا کرتے تھے۔ اس بات کو مختصر کرتے ہوئے میں اپنے بیان کو ختم کرنا چاہتا ہوں، مضمون تو اور ہے لیکن برادران ایمانی اتنا عرض کر دوں کہ ابھی بہت سی اہم ترین باتیں ایسی ہیں جو اس مضمون میں رہ گئی ہیں۔ صرف اتنا بتا دوں آپ کو کہ وہ وعدہ جو جناب ابراہیم خلیل اللہ نے سے خداوند عالم نے کیا تھا، اس وعدے کو پورا کرنے میں جناب ابو طالب کا بہت بڑا ہاتھ، بہت بڑا کردار ہے۔ ایک سیرت ایسی ہے جس سیرت پر پیغمبر چلے ہیں، جس سیرت پر پیغمبر چلے ہیں، پیغمبر کی سیرت کو قرآن مجید نے اسوہ حسنہ قرار دیا، اور ابو طالب کی سیرت کو پیغمبر نے اسوہ حسنہ قرار دیا۔ کون سی سیرت؟ کون سی سیرت؟ غار والی سیرت۔ غار والی سیرت اور ہے، یار والی صفت اور ہے۔ صلوات علی محمد آل محمد۔ غار والی سیرت یعنی اپنی جگہ پر لٹا دینا تاکہ محمد بچ جائیں، محمد بچ جائیں تو دین بچ جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ بچ جائیں گے تو دین بچ جائے گا، اس لیے ان کو لٹا دیا کرتے تھے کہ میرے بچے قتل ہو جائیں۔ جب شب ہجرت حکم ہوا کہ چلے جاؤ، تم ہجرت کرو، تو آپ نے ہجرت فرمائی، ہجرت فرمائی۔ میں پورا بات آپ سن چکے ہیں، اس میں بھی کچھ باتیں ہیں لیکن ان کو چھوڑنا چاہتا ہوں۔ ہجرت فرمائی، لیکن کس طرح؟ ابو طالب علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے، جناب ابو طالب کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے، کہ جس طرح میرے بابا، میرے چچا میری جگہ پر علی کو لٹا دیا کرتے تھے، اسی طرح آج میں ابو طالب کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے علی کو اپنی جگہ لٹا رہا ہوں۔ سیرت ابو طالب سیرت پیغمبر بنی۔ برادران ایمانی، اس کے بعد جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر اختیار کیا، جو واقعات ہوئے ہیں ان کو چھوڑتے ہوئے آپ کی خدمت میں معافی چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کا زیادہ وقت لیا، اور میں پھر بھی افسوس مجھے ہے کہ جو اہم باتیں اور تھیں وہ رہ گئیں۔ انشاءاللہ پھر کسی موقع پر اگر ملا، انشاءاللہ وقت ملا تو انشاءاللہ آپ کروں گا آپ کی خدمت میں۔ خداوند عالم آپ کو، ہم سب کو بتصدق چار علامہ علیہ السلام، بتصدق امام زمانہ علیہ السلام ابو طالب کے راستے پر قائم اور ثابت قدم رکھے۔ ہمارے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو بطفیل جناب ابو طالب علیہ السلام خداوند عالم بخش دے، مغفرت فرما دے۔ بارہا جلسوں کا اہتمام کرنے والے، ایسے جلسوں کا اہتمام کرنے والے اور ایسے جلسوں میں شرکت کرنے والوں کو، ان کو سب کو، مومنین مومنات کو، ان کے گھروں کو شاد و آباد رکھے، اور پانے والے بحق محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کی نیک دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما، اور ماں ہمیں ایسا محکم اور مستحکم بنا دے کہ زمانے کی ہزار بلاؤں اور ہزار سیلابوں سے بچتے ہوئے ہم اہل بیت اسلام کی کشتی میں بیٹھ کر اس دین کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک پہنچ جائیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔